अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, भट्टी एजुकेशन चैनल को सब्सक्राइब करें। रेड बटन आपके बिल्कुल सामने है, उसको प्रेस करें। नाजरीन, रहमान बाजवा साहब 25% अलाउंस के बारे में ताज़ा अपडेट दे रहे हैं। आइए हम उनकी वीडियो नई अपडेट सुनते हैं। आइए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वफाकी एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलायंस के सदर रहमान बाजवा ने पंजाब, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में 25% तनख्वाह इजाफे के नोटिफिकेशन के हवाले से एक बहुत अहम अपडेट दी है। चलिए जी उनकी अपडेट ये सुनते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम सूबाई वफाकी सलाम। सबसे ज़्यादा सलाम बलूचिस्तान के मुलाजमीन को जो कि डटे हुए हैं, ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलायंस के वो साथी जो 10 फरवरी को इस्लामाबाद में भी थे। एक तो इस मैसेज को शेयर कर दें। ये पोस्ट लाइव आने का स्पेशल मकसद है कि इंतज़ामिया तक भी पहुँचे और वज़ीर आला बलूचिस्तान तक एक मैसेज पहुँचे। अभी उनकी एक ट्वीट मेरी नज़रों से गुज़री है जिसमें उन्होंने बड़े फ़ख्र से कुछ अपने क्लास 4 सेक्शन ऑफिसर और यूडीसी एलडीसी के हवाले से तनख्वाहें जो उन्होंने मराहत दी हुई हैं उसका ज़िक्र किया है। तो ये मैसेज वज़ीर आला बलूचिस्तान के लिए है कि जनाब, आप वज़ीर आला हैं, आपको डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस का ही नहीं पता। ये इसी तफरीक के हवाले से तो है जो इतना 1.5 गुना या 2 गुना तनख्वाहों में इजाफा किया हुआ है। जो मुलाजमीन एहतजाज के ऊपर हैं, ज़रा उनसे भी सैलरी स्लिप्स वगैरह ले लें आप, ताकि मुलाजमीन का आपको पता चले कि कौन से पिसे हुए मुलाजमीन वहाँ पे हैं। बल्कि ये तो प्रेसिडेंट हमारे लिए भी आपने सेट कर दिया कि वफाक के मुलाजमीन, पंजाब के KPK के और दीगर मुलाजमीन वर्किंग यानी कि आपके पास है, अब आपने इस सैलरी तक लेके जाना है मुलाजमीन को। पंजाब के मुलाजमीन के लिए मैसेज है कि आपके जो सूबाई कायदीन हैं, जो उनकी डायरेक्शंस हैं, आप उनको फॉलो कर रहे हैं, उनकी डायरेक्शंस को फॉलो करें। गालबन 6 अप्रैल की डेडलाइन, 5 अप्रैल की डेडलाइन दी हुई है और पंजाब में 6 तारीख की प्रोटेस्ट की कॉल है। कायदीन का क्या फ़ैसला आता है पंजाब के हवाले से, ज़ाहिरी बात है तमाम सूबों में अपनी अपना अलायंस है, अपने अपने चेयरमैन हैं और तमाम तंजीमों की मुशावरत के साथ जो भी काम कर रहे हैं वहाँ पे चेयरमैन वो कर रहे हैं। मेरी जो एक कोशिश थी मुलाजमीन को एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा करने के लिए, ज़ाहिरी बात है अभी प्रोविंसेस के हवाले से सूबे अपने अपने सूबों में एहतजाज कर रहे हैं। वफाक की जब जहाँ जैसे ज़रूरत पड़ेगी अल्हम्दुलिल्लाह हम मौजूद हैं। मुट्ठी भर लोग जिनका काम तनकीद करना है, जब तक 25% नहीं मिला था ये उसके ऊपर भी तनकीद कर रहे थे, अपग्रेडेशन के हवाले से और दीगर मामलात के हवाले से। तनकीद बराए तनकीद पे मुलाजमीन मत जाएं, अपनी सफ़ों में इत्तेहाद पैदा रखें। 40 घंटे 50 घंटे का धरना दे के उसी मुतालबे के ऊपर जो एक दिन पहले मंजूर हो जाए, ये तो अल्लाह का शुक्र है कि 10 फरवरी का एहतजाजी जो प्रोग्राम था कोई 11-12 तारीख को आके नहीं बैठ गए थे कि जी ये हमने किया। मुलाजमीन इकट्ठे रहें, यूनाइटेड रहें, अपनी सफ़ों में इत्तेहाद पैदा रखें। अपग्रेडेशन के हवाले से मामलात, आज मैं अपने ऑफिस में ऑक्यूपाइड था, कोई तफसील नहीं आ सकी मेरे सामने। मैं जैसे ही अपडेट आती है वो साथियों के साथ शेयर करता हूँ। मुलाजमीन के लिए मैसेज है जो मैंने पहले भी कहा बार बार, हबीबुर रहमान मर्दानजई बलूचिस्तान से, जिस तरह से मेरी गुज़िश्ता 5-6 महीने से उनके साथ इंटरेक्शन है, इंशाअल्लाह ताला मैं पहले भी कई बार कह चुका हूँ, सबसे पहले जो रिलीफ मुझे नज़र आ रहा है, मेरा तजर्बा कहता है बलूचिस्तान के साथी अपने सूबे के मुलाजमीन को लेके देंगे।
مگر جو بلوچستان کے ساتھیوں تک یہ میرا میسج جا رہا ہے، لاکھوں کے حساب سے ملازمین ہیں تو وہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں کیوں؟ پنجاب میں لاکھوں کے حساب سے بینیفیشریز ہیں، فائنینشیل امپیکٹ لاکھوں کی تعداد میں، تو ہزاروں کی تعداد میں ملازمین کیوں؟ لاکھوں کی تعداد میں جس دن ملازم ہو گئے تو یہ 40 گھنٹے 50 گھنٹے نہیں، یہ 40 منٹ 50 منٹ کے اندر اندر آپ لوگوں کے مطالبات پورے ہوں گے۔ آپ کے سامنے ہیں وفاق کے حوالے سے جس طرح سے 1 سال کی سٹرگل تھی، وفاقی ملازمین اکٹھے ہوئے، تاریخ میں ہے کہ آج تک وفاقی ملازمین اس تعداد میں نہ اکٹھے ہوئے، نہ ہی وفاق کا سیکٹریٹ بند کیا گیا اور ان کو ریلیف ملا۔ صوبائی ساتھی بھی اپنی تیاری رکھیں، قائدین پہ بھروسہ رکھیں، ان کا بازو بنیں۔ سوشل میڈیا پہ درجن بھر لوگوں کے نیگیٹو کمنٹس، اس کے حوالے سے معاملات، جب تک آپ اپنے قائدین کا بازو نہیں بنیں گے، ان کے ساتھ شانہ بشانہ نہیں چلیں گے، ریلیف ملنا ناممکن۔ گورنمنٹ وعدہ خلافی کرے گی، لازمی طور پہ کرے گی۔ اسی طرح کی ایک یقین دہانی ہمیں 10 جنوری کو بھی کروائی گئی تھی۔ متحدہ ایپکا تب تک بن چکی تھی۔ متحدہ ایپکا کا ایک گروپ جو علیحدہ بھی تھا 10 فروری کو نہیں آیا، 10 جنوری کو متحدہ ایپکا کے ساتھیوں کو چھوڑ کے وہ مذاکرات کے اندر موجود تھا۔ ہمیں پتہ چل جاتا تو جس طرح سے 10 فروری کو اس کو پکڑا تھا ہم 10 جنوری کو بھی پکڑتے۔ ہم باہر انتظار کرتے رہے اور وہ اندر جا کے مذاکرات، شاید ٹافیاں لینے کے لیے گئے تھے یا مٹھائی بٹ رہی تھی، باقی قائدین کو، ساتھیوں کو چھوڑ کے وہ ایک دفعہ پھر گھسے۔ قائدین نے بولڈ سٹیپ لیا، مذاکرات کی طرف بائیک آؤٹ کیا، اپنے احتجاج پہ گئے، ان کو پھر موقع دیا، مگر بار بار موقع دینے کے باوجود وہی حرکت جو 10 جنوری کو کی تھی 5 فروری کو کی، مگر ان کو پکڑا۔ جو لوگ آپ لوگوں کو استعمال کر رہے ہیں ان پہ نظر رکھیں، جو دکانداریاں چمکا رہے ہیں ملازمین ان پہ بھی نظر رکھیں۔ اکٹھے رہیں، اکٹھے رہیں گے تو کچھ نہ کچھ ملے گا۔ یہی وجہ ہے کہ وفاق کی طرف سے واضح ہدایات جانے کے باوجود صوبے ابھی تک اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کر رہے۔ یہ تمام صوبائی ملازمین کے لیے بھی سوچنے کا، یہ سوچتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں بیٹھے بیٹھے ریلیف مل جائے گا۔ ریلیف گھروں میں بیٹھے ہوئے نہیں ملے گا، عملی طور پہ باہر آنا پڑے گا، قائدین پہ اعتبار کرنا پڑے گا۔ صوبائی قائدین اپنے صوبوں کو بہتر طریقے سے سمجھتے ہیں، معاملات سمجھتے ہیں، مذاکرات کے اندر بھی وہی تھے۔ میں سوشل میڈیا کی حد تک، عملی طور پہ جہاں تک مجھے کہا جائے گا، شانہ بشانہ تھے، ہیں اور بالکل رہیں گے، باوجود اس کے کہ ہمیں ریلیف مل گیا، مگر ہم صوبائی ملازمین کے ساتھ ہوں گے۔ 24 اور 25 تاریخ کو پنجاب کے ساتھیوں کے ساتھ تھا، مگر آنے والی 6 تاریخ کو کے کے ساتھیوں کی طرف سے بہت پنجاب کی بات کرتے ہیں۔ ہم بھی اسلام آباد آئے تھے۔ انشاءاللہ تعالی کے میں وفاقی ملازمین کی بھرپور تعداد بھی موجود ہوگی اور میں بذات خود کے پہ موجود ہوں گا انشاءاللہ تعالی۔ کے ملازمین سے 6 اپریل کو انشاءاللہ تعالی ملاقات ہوگی۔ پنجاب کے ساتھیوں کے لیے میسیج ہے کہ اکٹھے رہیں، یونائٹڈ رہیں۔ جو صوبوں کے قائدین کی جو بھی فیصلہ ہے اس پہ دیکھیں، صوبے کے قائدین جو فیصلہ کرتے ہیں اس پہ نظر رکھیں، مشورہ کریں تمام لیڈران حضرات۔ انشاءاللہ تعالی جیسا کہ میں نے پہلے کہا تھا، بلوچستان پہلے نمبر پہ، دوسرے نمبر پہ میں نہیں کہہ سکتا۔ ایکسپیکٹڈ ہے لیڈرشپ سٹرانگ فیصلے لینے کے حوالے سے کہ بلوچستان کے بعد پشاور معاملات چل رہے ہیں۔ پنجاب کے قائدین بھی مذاکرات کی ٹیبل پہ بھی ہے، چیزیں وہاں پہ بھی کنکلوڈ ہو رہی ہیں۔ لیٹ سی کہ اونٹ کس کروٹ بدلتا ہے، مگر ملازمین کے لیے میسیج ہے کہ آپ کو نکلنا پڑے گا۔ گھر بیٹھے ہوئے سوشل میڈیا کے اوپر ایک دوسرے پہ منفی کومنٹس کرنے کے لیے یہ ریلیف نہیں ملے گا کسی صورت میں بھی۔ گورنمنٹ یہ دیکھ رہی ہے اور سب کچھ سوچ سمجھ کے وفاق کی واضح ہدایات پہ عمل نہیں کر رہی ہے۔ اس کو آپ بھی سوچیں کہ ایسا کیوں ہے۔
ایسا اسی لیے ہے کہ ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں تو بینیفیشریز ہیں، مگر احتجاج میں ہزاروں کی تعداد میں آتے ہیں، اور جو دکاندار ہیں وہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں نہیں، سینکڑوں کی تعداد میں ملازمین ہوتے ہیں، شاید سینکڑوں بھی نہیں ہوتے۔ بہت شکریہ۔